नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हयात यानी हकीकी आज़ादी। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है साबका मौजू की तरह आज़ादी की तलाश और हमारा उन्वान है साबका उन्वान की तरह नए मफरूज़ों की तश्कील। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं आप हज़रात के सामने अपना प्रोग्राम लिबरल निज़ाम हयात काफ़ी अरसा से पेश कर रहा हूँ और इसके बहुत सारे एपिसोड्स आप हज़रात के सामने पेश किए जा चुके हैं। आज ये अगला एपिसोड आप हज़रात की खिदमत में पेश खिदमत है। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि हम आज़ादी की तलाश में सरगर्दा हैं। आज़ादी को तलाश करने के लिए अपनी कोशिशों को, अपनी मसाई को और अपनी जद्दोजहद को बुरुए कार ला रहे हैं। इस मकसद के लिए हमने 12 अदद मफरूज़े लिए थे और उन मफरूज़ों को जज किया है, चेक किया है, उन पर हमने बेशुमार तजर्बात किए हैं हसूल आज़ादी के लिए। लेकिन अफसोस है कि अभी तक हमें आज़ादी नहीं मिल सकी। अब हमने नए मफरूज़े तश्कील देने हैं, क्योंकि आज की दुनिया किसी भी फैक्ट को, किसी भी हकीकत को, किसी भी बात को उस वक्त तक तस्लीम नहीं करती जब तक कि उसे तजर्बात की मदद से साबित ना कर दिया जाए। तो चूँकि मैंने आप हज़रात के सामने बल्कि पूरी दुनिया के सामने अपनी एक थ्योरी पेश की है, जदलियाती लिबरलिज़म, डायलेक्टिकल लिबरलिज़म, तो उस थ्योरी को साबित करने के लिए, उस थ्योरी को हकीकी मानों में अवामुन नास के सामने ये ज़ाहिर करने के लिए कि ये थ्योरी, ये नज़रिया हयात आपके मसाइल का हकीकी हल है और उसके लिए जो तर्ज़ फ़िक्र मैंने तलाश किया है, ये तर्ज़ फ़िक्र भी हकीकी है और आज़ादी की हकीकी डेफिनेशन ये है, बल्कि न कि वो डेफिनेशन है जो कि दीगर मगरबी ममालिक के लोग या मगरबी लिबरल हजरात या लिबरल मुफक्रीन करते हैं आज़ादी की तारीफ़। आज़ादी की जो तारीफ़ मैंने की है वो हकीकी तारीफ़ है। तो इस बात को साबित करने के लिए हमें आज़ादी को तलाश करना होगा कि आज़ादी है कहाँ, तजर्बात की मदद से। तो चूँकि हमारे 12 मफरूज़ों पर किए गए तजर्बात जो हैं वो नाकाम साबित हुए, हमें आज़ादी नहीं मिल सकी, लिहाजा अब हम नए मफरूज़े तलाश करेंगे, नए मफरूज़े तश्कील देंगे। लेकिन नए मफरूज़ों को तश्कील देने से पहले मैं चाहता था कि 12 अदद मफरूज़ों से हमें जो ऐसी करैक्टरिस्टिक्स मिली हैं, ऐसी खसूसियात मिली हैं जो हसूल आज़ादी में हमारी मुमिद साबित हो सकती हैं और हमारी मुआवन हो सकती हैं, क्यों ना हम उन खसूसियात को अपने सामने रखें और नए मफरूज़े तश्कील देते वक्त उन करैक्टरिस्टिक्स या खसूसियात को भी सामने रख कर उन नए मफरूज़ों के अंदर उनको शामिल करें ताकि हसूल आज़ादी हमारे लिए आसान हो जाए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं आप हज़रात के सामने 8 अदद जो मफरूज़े हैं उनकी खसूसियात, करैक्टरिस्टिक्स ब्रीफली आप हज़रात के सामने पेश कर चुका हूँ। मसलन ये 8 अदद मफरूज़े हैं जिनकी खसूसियात मैंने आप हज़रात के सामने पेश की हैं। पहला है कि समाजी ज़िंदगी पर से तमाम पाबंदियाँ ख़त्म कर देने का नाम आज़ादी है। दूसरा है कि समाजी ज़िंदगी पर तमाम किस्म की पाबंदियाँ आयद कर देने का नाम आज़ादी है। और तीसरा है कि समाजी ज़िंदगी पर ज़्यादा से ज़्यादा पाबंदियाँ ऐड करना और थोड़े से हकूक़ दे देना, ये भी हसूल आज़ादी का एक ज़रिया और इससे हमें आज़ादी मिल सकती है। चौथा हमारा जो था, हमारा मतलब है ये थी जो हमारी आज़ादी के लिए, हसूल आज़ादी के लिए हमारा जो था ये नज़रिया या हसूल आज़ादी के लिए हमने जो मफरूज़ा लिया था, चौथा वो ये था कि अवाम नास को ज़्यादा हकूक़ दिए जाएँ और कम से कम पाबंदियाँ लगाई जाएँ, इसका नाम आज़ादी है। तो ये हमारा चौथा मफरूज़ा था। हमारा 5वां मफरूज़ा था कि तर्क दुनिया करके इबादत और रियाजत में मशगूल हो जाना, ये आज़ादी है। और छठा मफरूज़ा था कि घर में फारग बैठे रहना और कोई काम ना करना, ये आज़ादी है। और 7वां मफरूज़ा था कि समाजी बंधनों से आज़ाद रवैया अख्तियार करने का नाम आज़ादी है। 8वां मफरूज़ा ये था कि मज़हब को सीखना और उस पर अमल पैरा रहना ही आज़ादी है। तो ये 8 मफरूज़े हम चेक कर चुके हैं, जज कर चुके हैं और इनसे मिलने वाली जो करैक्टरिस्टिक्स हैं और खसूसियात हैं वो मैंने आप हज़रात के सामने एक एक करके रखी। तमाम खसूसियात, करैक्टरिस्टिक्स को मुजतमे करके आप हज़रात के सामने रखा है और बयान किया है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं आप हज़रात के सामने मफरूज़ा नंबर 9 उसकी जो खसूसियात हैं, उससे हमें जो करैक्टरिस्टिक्स मिलती हैं वो आप हज़रात के सामने रखूँगा। तो आपको अज़ीज़ान मोहतरम याद होगा
کہ ہمارا مفروضہ نمبر 9 کیا ہے؟ ہمارا مفروضہ نمبر 9 یہ ہے کہ سیاسی بالادستی اور اقتدار حاصل کر لینے کا نام آزادی ہے۔ سیاسی بالادستی اور اقتدار حاصل کر لینے کا نام آزادی۔ اس حوالے سے میں نے آپ حضرات کے سامنے افریشیا کے علاقہ رہوڈس، یاد ہوگا آپ کو، میں نے یہ واقعات آپ حضرات کے سامنے بیان کیے ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں، ان پر تجربات کیے ہوئے ہیں۔ افریشیا کے علاقہ رہوڈس میں گجنان ڈیلاس نامی ایک آدمی تھا، مار دھاڑ کرتا ہوا جنگجو آدمی تھا، بڑا بہادر دلیر آدمی تھا، مار دھاڑ کرتا ہوا پورے علاقے پر وہ قابض ہو گیا اور اس نے اپنی وہاں پر حکومت قائم کر لی۔ بڑا جنگجو تھا، بڑا ظالم تھا، اس نے لوگوں پر بڑے مظالم ڈھائے، لیکن اس نے چند آدمیوں کو اپنا حواری بنا لیا، ان کو وزارتیں دے دیں اور اپنی حکومت چلانے لگ گیا۔ اس کے چند لوگ تھے منظور نظر، بس انہی کو اس نے اقتدار والے کر رکھا تھا، باقی لوگوں پر وہ ظلم و ستم کرتا تھا۔ اپنے جو مخالفین تھے ان کو تو اس نے مشق ستم بنا رکھا تھا، ان پر بہت زیادہ ظلم ڈھاتا تھا۔ تو آخرکار ابھی زیادہ عرصہ نہیں بیتا تھا کہ اس کے چچا زاد بھائی ویرو ڈیلاس نے، جو کہ اس کی افواج کا سپہ سالار بھی تھا، اس نے اس کو گجنان ڈیلاس کو قتل کر دیا، کیونکہ یہ اقتدار کی ہوس ایسی ہوتی ہے۔ گجنان ڈیلاس کو اس نے قتل کر دیا، اور ویرو ڈیلاس کا مقصد بھی ملک گیری اور حبس گیری تھا۔ اور یہ جو اس کا چچا زاد بھائی تھا ویرو ڈیلاس، اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ ملک ہو، حکومت ہو، اقتدار ہو، مطلب ہے خوش گپیاں ہوں، اور مطلب ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر حکومت کریں، اور جو مخالفین ہیں ان کا ستیہ ناش کریں، ان پر ظلم و ستم ڈھائیں۔ اس کا مقصد بھی یہی تھا۔ اب گجنان ڈیلاس کے بعد ویرو ڈیلاس یہ بھی کچھ عرصہ ہی زندہ رہا بس، اور یہ اقتدار جو تھا اس کے کام نہ آیا۔ 2 سال بعد اس کے بیٹے نے، جس کا نام چتن ڈیلاس تھا، چتن ڈیلاس، اس نے اس کو بھی قتل کر دیا ہے، چتن ڈیلاس نے، اس کے بیٹے نے۔ تو یہ اقتدار کی ہوس ایسی ہوتی ہے، ہمیشہ اقتدار جو ہے نا وہ کسی کے پاس نہیں رہا، اور نہ اقتدار کے ذریعے انسان کوئی دنیا پر کوئی ایسا مطلب اپنا زور چلا سکتا ہے کہ وہ خدا نہیں بن سکتا، نعوذ باللہ۔ یہ چند روزہ بات ہوتی ہے، اس کے بعد اقتدار کسی دوسرے کے پاس چلا جاتا ہے۔ تو عزیزان محترم، یہاں سے ہمیں کچھ خصوصیات ملتی ہیں کہ اگر گجنان ڈیلاس اور ویرو ڈیلاس عوامی خدمت کرتے، رعایا کی رائے کا احترام کرتے اور جمہوری اقدار کو فروغ دیتے، اور اسی طرح انفرادی اور اجتماعی حقوق کے التزام کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے، تو ان کا حشر اتنا برا نہ ہوتا۔ نہ گجنان ڈیلاس موت کے منہ میں جاتا اور نہ ہی ویرو ڈیلاس موت کے منہ میں جاتا، اپنا حکومت کرتے رہتے، عوام الناس کو مطمئن رکھتے، ان کے حقوق کا التزام کرتے، ان کے حقوق کا احترام کرتے، اور ان کے ساتھ مل جل کر زندگی گزارتے، تو وہ کامیاب ہو سکتے تھے۔ لیکن انہوں نے کمزوروں پر ظلم ڈھانا شروع کر دیا اور اپنے ساتھیوں کو مراد دے دی زیادہ سے زیادہ۔ تو اقتدار تو بالآخر پھر چلے جانے والی شے ہے، ہمیشہ ساتھ رہنے والی شے تو ہے نہیں۔ تو یہی وجہ تھی کہ وہ قبل از وقت غیر طبی موت مر گئے اور ختم ہو گئے، اور اپنے اچھے کارناموں کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں زندہ نہ رہے، کیونکہ ان کے کارنامے اچھے تھے۔ اچھے سے مراد یہ کہ ان کے کارنامے مطلب ایسے تھے کہ وہ عوام ان سے نفرت کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے کوئی اچھا کام کیا ہی نہیں تھا، عوام الناس کو ستایا تھا، غریب لوگوں کو ستایا تھا، ہاں جی، اور ان پر ظلم و ستم ڈھائے تھے، اپنے چند ساتھیوں کو بس مراد دی تھیں۔ تو ان کے ان کارناموں کی وجہ سے لوگوں کے دلوں سے وہ بالکل نکل گئے تھے۔ بس اس سے ہمیں جو خصوصیات ملتی ہیں وہ تعداد میں یہ 4 ہیں۔ پہلی خصوصیت یہ ہے کہ عوام کی خدمت، اگر وہ عوام کی خدمت کرتے تو کامیاب ہو جاتے، گویا کہ عوام کی خدمت کرنے والا کامیاب ہوتا ہے۔ اور اگر ہم اپنے نئے مفروضوں کے اندر عوامی خدمت کو شامل کریں گے تو ہمیں آزادی کا ملنا جو ہے وہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ اور دوسری خصوصیت ہمیں یہاں سے کیا ملتی ہے وہ یہ ہے کہ رعایا کی رائے کا احترام، انہوں نے رعایا کی رائے کا احترام نہیں کیا، مارے گئے، قتل ہو گئے۔ اگر رعایا کی رائے کا احترام کرتے تو حکومت کرتے رہتے، لمبا عرصہ حکومت کر سکتے تھے۔ مغلیہ دور میں اکبر بادشاہ 30 سال حکومت کر گیا، اکبر اعظم، اسی لیے اسے مغل اعظم کہتے ہیں۔ 30 سال جہل آدمی تھا، ان پڑھ، کوڑا ان پڑھ، کچھ بھی نہیں جانتا تھا۔ اکبر، جلال الدین اکبر 30 سال ہندوستان پر حکومت کی، 30 سال برصغیر پر حکومت کر گیا۔ اتنی لمبی حکومت کسی مغل بادشاہ کی نہیں۔ جو دوسرے پڑھے لکھے تھے، کچھ نہ کچھ جانتے تھے، انہوں نے کسی نے 5 سال حکومت کی، کسی نے 10 سال، کسی نے 15 سال۔ جلال الدین اکبر 30 سال حکومت کر گیا، ان پڑھ آدمی تھا، اس لیے کہ اس نے اچھے روابط رکھے سب کے ساتھ، سب کا احترام کیا، رعایا کا احترام کیا۔
تو رعایا کی رائے کا احترام مسٹ ہے، یہ دوسری خصوصیت ہمیں اس مفروضہ سے ملتی ہے۔ اسی طرح عزیزان محترم تیسری خصوصیت جو ہمیں اس مفروضہ سے ملتی ہے وہ ہے جمہوری اقدار کا فروغ۔ اگر وہ جمہوری اقدار کو فروغ دیتا، عوام الناس کی رائے کا احترام کرتا، ان کی رائے لیتا، ان سے پوچھتا اور ان کے ساتھ ساتھ مل کر چلتا، تو یہ صورتحال نہ ہوتی، نہ وہ خود مرتا، نہ اس کا جو تھا وہ کزن وینو ڈی لاس جو تھا وہ مرتا۔ تو یہ صورتحال ہے کہ یہ تین خصوصیات ہیں: عوام کی خدمت، اور نمبر 2 رعایا کی رائے کا احترام، اور نمبر 3 ہے جمہوری اقدار کا فروغ، اور نمبر 4 چوتھی خصوصیت جو ہمیں یہاں سے ملتی ہے اس مفروضہ سے وہ یہ کہ انفرادی و اجتماعی حقوق کا التزام و احترام۔ ہر فرد کے حقوق کا احترام کیا جائے، ہر فرد بڑا قیمتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں کو یکساں پیدا فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ سب انسان آدم کی اولاد ہے، ہم نے ان سب کو آدم اور حوا سے پیدا کیا ہے، بس صرف ان کی شناخت کے لیے یہ قبیلے بنا دیے لتعارفوا، تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکیں، ورنہ سب آدم کی اولاد ہے۔ تو انفرادی اور اجتماعی حقوق کا التزام اور احترام مسٹ ہے، یہ چوتھی خصوصیت ہے جو ہمیں اس مفروضہ سے ملتی ہے۔ تو عزیزان محترم یہ ایسی 4 خصوصیات ہیں جو حصول آزادی میں ہماری ممد ثابت ہو سکتی ہیں اور ہماری معاون ثابت ہو سکتی ہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آئندہ جو نئے مفروضے ہم لیں گے ان کے اندر ان 4 خصوصیات کو شامل کریں گے، ایسے مفروضے لیں گے جن میں یہ خصوصیات شامل ہوں گی۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔